أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وبارك وسلم. السلام علیکم، کیسے ہیں جی سب؟ جمعہ مبارک ہو سب کو. اچھا جی، آج کیا ہو رہا ہے؟ آج ہو رہا ہے اپنی بلیوں کے لیے میں گھر بنانا کی کوشش کر رہی ہوں. یہ آپ دیکھ رہے ہیں پنجرہ ہے جو کافی مضبوط قسم کا ہے. ہم 5 مرغیاں لے کر آئے تھے، جس میں سے 3 تو اللہ کو پیاری ہو گئی، 1 مرغا اور 2 مرغیاں، اور نہ اس میں بلیاں بیٹھ جاتی ہیں. تو میں نے کہا کہ اب سردیاں بہت آ رہی ہیں، سردی کافی ہو گئی ہے. سردیاں آ نہیں رہیں، سردی کافی ہو گئی ہے. تو میں نے کہا کہ چلو اس میں جو نا ان کا گھر بنا لیتی ہوں. مرغیاں تو کوئی نہیں بیٹھتی اس کے اندر، جاتی ہی نہیں ہیں. تو یہ میں نے نا محنت سے اس کو اتار دی ہے. یہ آگے اس کا لگا ہوا تھا دروازہ، اس کو میں نے ہٹا دیے. تو اس کو اب صاف کرتے ہیں، کیونکہ کافی ٹائم سے یہ استعمال نہیں ہوا، اس کے اندر جالے والے لگ گئے. تو ہے کافی مضبوط چیز ہے، تو میں نے کہا کہ بجائے اس کے کہ ہم کوئی پرچیز کریں تو جگاڑ لگاتے ہیں، کیونکہ ہم جگاڑیے. ٹھیک ہے جی، دیکھیں جی کافی حد تک صاف ہو گیا، اور اس کو میں دھوپ میں رکھنا چاہتی ہوں تاکہ پیٹس اپنے بچوں کے ساتھ یہاں بیٹھ سکیں اور انجوائے کریں. دیکھیں یہ جگہ ٹھیک ہے نا، یہاں پہ دھوپ آ رہی ہے. اور یہ دیکھیں جی، یہ جگہ کم ہے ان کے لیے، اور یہ تینوں اس کے اندر بیٹھے ہیں. یہ میں نے ایک سیمپل کے طور پہ، ایکسپیریمنٹ کے طور پہ میں نے اس کے اندر کپڑا شپڑا رکھا تھا کہ یہ اس میں بیٹھتی ہیں یا نہیں. تو یہ بڑے مزے سے اس میں بیٹھتی ہیں، تو بعض دفعہ یہ اس میں بھی بیٹھ جاتی ہیں. تو اب اس کا کپڑا گندا ہوا ہوا تھا، وہ میں نے اٹھا کے پھینک دیا، اور اب جناب ان کا نیا گھر بن جائے. اچھا جی، یہ 2 کنٹینر ہیں میرے پاس، کارٹن ہیں، ان کو میں پھاڑ کے تو اس کے اندر جو نا سیٹ کروں گی، تاکہ ان کے لیے بیٹھنے کی جگہ کمفرٹیبل بھی ہو، اور اس کے اوپر پھر کپڑا لگاؤں گی. ٹھیک ہے جی، یہ دیکھیں جی، ایک یہ لگا دی اور باقی نیچے لگاتی ہوں. جی آلموسٹ تو یہ تیار ہو گیا. ٹھیک ہے، پیچھے سے بھی بند ہو گیا، ٹھنڈ نہیں آئے گی، اور نیچے سے بھی. اب اس میں لگاتے ہیں کپڑا. یہ دیکھیں جی، یہ اب سب طرف سے کور ہو گیا. ٹھیک ہے، اب اس میں بچھائیں گے کپڑا تاکہ یہ مزید کمفرٹیبل ان کو لگے. اچھا جی، یہ میرے پاس میٹ کا پیس ہے. جو ہم نے کمرے میں میٹ بچھائے تھے تو اس میں سے کچھ پیسز بچ گئے تھے، تو میں نے پھینکے نہیں تھے. تو دیکھیں یہ آج اس میں ڈال دیتے ہیں، اور یہ بڑی خوشی سے اس پہ بیٹھیں گی. یہ بڑی کیٹو ہے، دیکھیں بڑی خوشی سے اس پہ لوٹ پوٹ ہو رہی ہے. وہ بھی میٹ کا پیس ہے. 3 پیسز تھے میرے پاس، میں نے کہا دیکھتی ہوں کون سا والا اس میں سیٹ ہوتا ہے. اور یہ جناب اس میں بہترین طریقے سے سیٹ ہو گیا. ٹھیک ہے جی، اب دیکھتے ہیں کہ ان کو کتنی خوشی ملتی ہے اس میں بیٹھ کے. بارہ میں سیٹسفائیڈ ہوں، ایک بہترین چیز بن گئی ان کے لیے، بجائے اس کے کہ میں ان کے لیے بہت ایکسپینسو قسم کا ایک کیٹ ہاؤس خرید کے لاتی. کباڑ سے جگاڑ بن گئے، اور یہ بڑی مضبوط چیز ہے، خراب ہونے والی نہیں ہے، بارش بھی نہیں پڑے گی اس میں، اور سردی سے بھی بچ جائیں گی. ٹھیک ہے جی، بتائیے گا مجھے آپ کو میری یہ کاوش کیسی لگے. اللہ حافظ.